इस आयत नंबर 218 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, इन लदीन आमनू, बेशक वो जो ईमान ले आए, वल्लदीन हाजरू, और जिन्होंने हिजरत की, वजाहदू, और जिहाद किया, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह ताला की राह के अंदर, उलाइका यरजून रहमतुल्लाह, यही अल्लाह ताला की रहमत के उम्मीदवार हैं, वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह तबारक व तआला बख्शने वाला और मेहरबान है। इस आयत के अंदर 3 अमाल का जिक्र किया गया है, ईमान लाए, हिजरत की, जिहाद किया। ये 3 ईमान अमल जिन्होंने किए तो वही लोग हैं कामयाब हैं, दुनिया की जिंदगी में कामयाब हैं, आखिरत में इन्हीं लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने खुशखबरी दी है कि जन्नत की खुशखबरी दी है, और उनके अंदर ये हमेशा हमेशा रहेंगे। और सबसे बड़ी जो है ये अल्लाह ताला की रहमत के उम्मीदवार हैं, और ये इनकी लिए जो है सबसे बड़ी जो है वो जजा है। इससे अगली आयत नंबर 219, यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर, आपसे सवाल करते हैं शराब और जुए के बारे में। कुल, ए नबी आप फरमा दो, फीहिमा इस्मुन कबीर, इन दोनों में बड़ा गुनाह है, व मनाफिउ लिन्नास, और लोगों के लिए कुछ दुनियावी फायद भी हैं, व इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़इहिमा, इन दोनों का जो गुनाह है उनके नफे से जो वो ज्यादा बड़ा है। व यसअलूनका माज़ा युनफिकून, और आपसे सवाल करते हैं क्या खर्च करें। कुलिल अफ़, ए नबी आप उन्हें फरमा दो जो बाकी बच जाए। कज़ालिका, इसी तरह, युबय्यिनुल्लाह, अल्लाह बयान फरमाता है, लकुमुल आयात, तुम्हारे लिए अपनी आयातें, निशानियां, लअल्लकुम ततफक्करून, ताकि तुम गौर व फिक्र करो। अब इस आयत के अंदर शराब और जुए की मजम्मत बयान की गई है कि जुए और शराब का गुनाह उसके नफे से ज्यादा है। अब नफा तो यही है कि शराब से कुछ सुरूर पैदा होता है। अब इसके अंदर गुनाह बयान किया गया है क्योंकि ये आयत उस वक्त नाजिल हुई जब शराब की हुर्मत नहीं आई हुई थी। इस आयत में शराब को हराम भी नहीं करार दिया गया, बल्कि हुर्मत वाली जो आयत है वो सूरत माइदा में बाद में नाजिल हुई, और 3 हिजरी में ग़ज़वे अहज़ाब से चंद रोज बाद शराब हराम की गई। 3 हिजरी में ये शराब हराम की गई, और वो जो शराब की हुर्मत वाली आयत हैं वो सूरत माइदा के अंदर नाजिल की गई। अब अल्लाह फरमा रहा है कि इसके अंदर इसका जो गुनाह है वो ज्यादा है और इसका जो नफा है वो कम है। अब सवाल है कि नफा क्या है? नफा ये है कि बंदे को जो जिनका दिमाग होता है उन्हें सरूर मिल जाता है, और दूसरा नफा क्या है कि खरीद और फरोख्त से तिजारती फायदा होता है। यानी एक किस्म की तिजारत है जो खरीदते हैं, हालांकि ये हराम है, लेकिन इसके लिए जो उनका बाजार तो नफा था। एक तो इस नफा वाला लफ्ज़ इस्तेमाल करने की वजह यह है कि उस वक्त शराब की हुर्मत नाज़िल नहीं हुई थी, क्योंकि जो तिजारत कर रहे थे, इसका काम कर रहे थे, तो उसके अंदर कुछ ना कुछ उन्हें साफ वो अपना प्रॉफिट तो रखते होंगे ना। इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि इसका जो गुनाह है वो ज्यादा बड़ा है। क्यों? क्योंकि शराब पीने से अकल ज़ायल हो जाती है, गैरत का जनाजा निकल जाता है, माँ बहन बेटी की तमीज नहीं निकल जाती है, किसी औरत की इज्जत उसके दिल के अंदर नहीं रहती। इसी तरह जुए से भी दुश्मनियां पैदा होती हैं, आदमी सबकी नजर में जलील ख्वार होता है। जुए के अंदर अगर हार जाए तो जिंदगी उसकी तबाह बर्बाद हो जाती है, उसका माल जो है तबाह हो जाता है, मेहनत से जी चुराने लगता है। तो ये दोनों चीजों की जो है ना इस हदीस के अंदर बुराई बयान की गई है, क्योंकि जुआरी जो होता है फिर वो बुराइयों के अंदर मुब्तला हो जाता है। अगर उसके पास माल आने लग जाए तो फिर वो ज्यादा ऐश करने लग जाता है, हरामखोरी में पड़ जाता है। अगर उसका माल तबाह हो जाए तो फिर भी बेचारा रुल जाता है। तो ये दोनों चीजें जो हैं नापसंदीदा हैं। तो इसी तरह एक हदीस के अंदर आता है, एक रिवायत में है कि जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज किया कि अल्लाह ताला को हजरत जाफर तैयार की 4 खसलतें पसंद हैं। सरकार दो आलम ने हजरत जाफर तैयार से दरियाफ्त फरमाया, उन्होंने अर्ज की, एक खसलत तो ये है कि मैंने कभी शराब नहीं पी, यानी हुर्मत का हुक्म नाजिल होने से पहले भी कभी शराब नहीं पी। और इसकी वजह ये थी कि मैं जानता था कि इससे अकल ज़ायल होती है, इससे अकल चली जाती है, और मैं चाहता था कि मेरी अकल और भी तेज हो। दूसरी खसलत यह है कि जमाने जहलियत में भी मैंने कभी बुत की पूजा नहीं की, क्योंकि मैं जानता था कि ये पत्थर है, ला तनफाउ, वो नफा नहीं दे सकता, वला तदुर्रु, और ना नुकसान दे सकता है। तीसरी खसलत यह है कि मैंने कभी जिना में नहीं किया, मैं कभी जिना में मुब्तला नहीं हुआ, क्योंकि मैं इसको बेगैरती समझता था। चौथी खसलत ये थी कि मैंने कभी झूठ नहीं बोला, क्योंकि मैं इसको कमीनापन ख्याल करता था। तो देखें, जिनके अंदर अच्छी खसलतें थी, जिनके अंदर अच्छी खसलतें थी, जिब्रील अमीन हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर बता रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला को हजरत जाफर तैयार की 4 खसलतें पसंद हैं। एक खसलत के वो शराब नहीं पीते, दूसरी खसलत के वो बुतों की पूजा नहीं करते, तीसरी खसलत के वो कभी जिना में मुब्तला नहीं हुए, और चौथी खसलत कभी मैंने झूठ नहीं बोला। तो हम सहाबा के फॉलोअर होने का, सहाबा के ताबेदार होने का, उनकी अताअत करने का दावा तो करते हैं, लेकिन क्या हमारे अंदर ये खसलतें हैं?
اب کتنے لوگ ہیں جو شراب کے اندر ملوث ہیں، کتنے لوگ ہیں جو بت پرستی کے اندر مزارات پر جا کر سجدہ کرتے ہیں تو وہ بھی اسی کے اندر آ گیا، غیر اللہ کو سجدہ کرنا شرک کے اندر آ گیا۔ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو زنا سے محفوظ ہیں، آج کل شراب نوشی عام ہے، زنا عام ہے، اور سب سے بڑھ کر جھوٹ، چوتھی خصلت جو حضرت جعفر طیار نے بیان کی کہ میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ تو کیا ہی خوب شان ہے، کیا ہی خوب ان کی فضیلت ہے، کیا ہی ان کا خوب مقام ہے کہ کتنے ہی سلیم اور فطرت انسان تھے کہ جن کا ذکر جبریل امین کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کی 4 خصلتیں پسند ہیں۔ تو اسی طرح ایک اور حدیث کے اندر آتا ہے، حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا کہ اگر شراب کا ایک قطرہ کنویں میں گر جائے، حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اگر شراب کا ایک قطرہ کنویں میں گر جائے پھر اس جگہ منارہ بنایا جائے تو میں اس پر اذان نہ کہوں گا، اور اگر دریا میں شراب کا قطرہ پڑ جائے پھر دریا خشک ہو جائے اور وہاں گھاس پیدا ہو تو میں اس میں اپنے جانوروں کو نہ چراؤں۔ تو دیکھیں شراب کی پلیدی کا، شراب کی ناپاکی کا کتنا اثر ہے کہ حضرت علی جیسی ہستی، حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا جیسی ہستی فرما رہے ہیں کہ اگر شراب کا ایک قطرہ کنویں میں گر جائے پھر اس جگہ منارہ بنایا جائے تو میں اس جگہ آذان نہ کہوں گا، اور آپ فرما رہے ہیں کہ اگر دریا کے اندر شراب کا ایک قطرہ پڑ جائے اور وہ خشک ہو جائے اور وہاں گھاس پیدا ہو جائے تو اس جگہ میں اپنے جانور کو نہیں چراؤں گا۔ لیکن افسوس کہ آج کل کا مسلمان شراب کو پانی کی طرح استعمال کر رہا ہے، ایسے مسلمان پیتا ہے جیسے پانی پیتا ہو۔ تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہدایت عطا فرمائے۔ تو جوا کھیلنا بھی حرام ہوا، اور اسی طرح ہر وہ تمام کھیل جس کے اندر شرطیں لگائی گئیں، شطرنج ہو گیا، لوڈو ہو گئی، چاہے وہ کرکٹ ہے، چاہے وہ کوئی بھی کھیل ہے جس کے اندر شرط لگائی جاتی ہے، ایک ایک گیند پر رقم لگائی جاتی ہے، یہ ساری جوئے کے اندر آتی ہیں اور یہ ساری حرام ہیں۔ اس آیت کے اگلے حصے میں ہے کہ یسألونک ماذا ينفقون، آپ سے سوال کرتے ہیں کیا خرچ کریں۔ تو سرکار دو عالم نے مسلمانوں کو صدقہ دینے کی رغبت دلائی، تو صحابہ کرام نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی ہم خرچ کیا کریں؟ تو آپ نے فرمایا کہ جو مال بچ جائے، جو مال تمہاری حاجت سے زائد ہو تو تم اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو۔ یاد رکھیے گا کہ یہ صدقہ واجبہ اور زکوٰۃ سے ایکسٹرا ہے۔ اسے جو اگلی آیت ہے، آیت نمبر 220، اس آیت نمبر 220 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت کی سوچو۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى، آپ سے سوال کرتے ہیں یتیموں کے بارے میں، قُلْ إِصْلَاحٌ لَهُمْ خَيْرٌ، یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں تو اے محبوب آپ فرما دو کہ ان کا بھلا کرنا بہتر ہے۔ وَإِن تُخَالِطُوهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ، اگر تم ان کا خرچ اپنے خرچ کے ساتھ ملا لو تو تمہارے بھائی ہیں۔ وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ، واللہ اور اللہ یعلم جانتا ہے، المفسد من المصلح جانتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بگاڑنے والے کو سنوارنے والے سے۔ ولو شاء اللہ لعانتکم، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا تو تمہیں مشقت میں ڈالتا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ زبردست حکمت والا ہے۔ ان اللہ عزیز و حکیم، اللہ تعالیٰ غالب حکمت والا ہے۔ اب شروع کے اندر اس آیت میں فرمایا گیا ہے کہ تم دنیا اور آخرت کی سوچو، اس کے بعد یہ فرمایا گیا ہے کہ لوگ یتیموں کے مال کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ یتیم کا مال کھانے والا اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھرنے والا ہے، تو لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں سوال کیا۔ یتیم کے مال کی حفاظت کی نیت سے اس کا کھانا اس کے سرپرست اپنے کھانے کے ساتھ ملا لیں تو اس پر کیا حکم ہے؟ تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی، لیکن ساتھ ہی یہ بھی تنبیہ کر دی گئی کہ تمہیں یتیموں کے فائدے کے لیے مال ملانے کی اجازت تو دی گئی ہے، لیکن کون اچھی نیت سے یتیموں کا مال ملاتا ہے، کس نیت میں ہوتا ہے۔ اب یتیموں کا مال ملانے کی اجازت اس لیے دی گئی کہ یتیم میں چھوٹا بچہ ہے، اسے نہیں پتا وہ اس کا جو کھانا ہے وہ ضائع ہو رہا ہے، اس کا مال جو ہے ضائع ہو رہا ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ اس مال کو اپنے مال کے ساتھ ملا لیں۔ آگے اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ تم میں سے نیت صحیح کس کی ہے، تم میں سے کون صحیح نیت سے اس کر رہا ہے کہ یتیم کا مال سیو رہے، اور کون اس نیت سے یہ اپنے مال کے ساتھ ملا رہا ہے تاکہ اس کے اندر حرام خوری کرے۔ اب یتیموں کے متعلق یہ کام ہے کہ یتیم وہ نابالغ بچہ یا بچی ہے جس کا باپ جو ہے فوت ہو گیا ہو، اگر اس کے پاس مال ہو اور وہ اپنے کسی ولی کی پرورش میں ہو، اس کے احکام اس آیت کے اندر بیان کیے گئے ہیں کہ ولی خواہ اس یتیم کا مال اپنے مال سے ملا کر اس پر خرچ کرے یا علیحدہ رکھ کر، جس میں یتیم کی بہتری ہو وہ کر سکتا ہے، لیکن ملانا خراب نیت سے
تو یہ جو ہے یہ جائز نہیں ہے، نیت جو ہے وہ صحیح ہونی چاہیے۔ اگرچہ اس آیت کا نزول یتیموں کے مالی اصلاح کے بارے میں ہوا، مگر اصلاح کے لفظ میں ساری مصلحتیں داخل ہیں۔ یتیموں کی اخلاق، یتیموں کے اعمال، تربیت، تعلیم، سب کی اصلاح کرنی چاہیے۔ یوں سمجھیں کہ یتیم ساری مسلم قوم کے لیے اولاد کی طرح ہوتے ہیں، تو سب کو چاہیے کہ ان کا خیال رکھیں، ان کی اصلاح کریں، ان کے اخلاق بہتر کریں، ان کے اعمال بہتر کریں، ان کی تربیت کریں اور ان کی تعلیم بھی اچھی طرح دیں۔ ایسے سمجھیں کہ یہ پوری قوم کے لیے اولاد کی طرح ہیں۔ تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا یہ قرآن پاک پڑھنا، سننا، سمجھنا اپنی بارگاہ کے اندر قبول و مقبول فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی اس ہمارے قرآن پاک پڑھنے کے صدقے ہمارے جتنے بھی موتا، ہمارے جتنے بھی سننے والے ناظرین و حاضرین ہیں، سب کے جتنے بھی موتا اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس قرآن کے صدقے تمام کی مغفرت کاملہ فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام کو جنت الفردوس کے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین متین پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔